बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्हाबे काफ कौन थे और अपने घरों से क्यों निकले? देखिए, कुरान में अल्लाह ताला ने हर दौर के मुसलमानों के लिए हदायत का इंतज़ाम किया है कि वो किसी तरह के हालात में हों और माहौल जैसा भी हो, वो कुरान से हदायत लेना चाहें तो ले सकते हैं। ये उस माहौल में सूरह नाज़िल हुई जब मुसलमान मक्का के अंदर तौहीद की दावत उठाए हुए थे, शिर्क का रद्द कर रहे थे, अपनी पूरी कौम के खैरख्वाह थे और उनको अल्लाह के दीन की तरफ, अल्लाह का बंदा बनने की तरफ वो तरगीब दे रहे थे, बुला रहे थे। लेकिन उनकी कौम अपने खैरख्वाहों को समझ नहीं पा रही थी और साथ देने की बजाय, बात मानने की बजाय उल्टे दुश्मन बन गए थे, जान के दर पे हो गए थे। अल्लाह ताला ने ये सूरह नाज़िल फरमाई और बताया कि देखो, ईमान ऐसी चीज़ है, इस ईमान को बचाने के लिए अगर हर चीज़ छोड़नी पड़ जाए, अपने माहौल को, अपने इलाके को, अपने रिश्तेदारों को अगर छोड़कर जाकर गारों में भी पनाह लेनी पड़ जाए तो ये कबूल कर लेना, लेकिन देखना ईमान के साथ कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करनी है, कुफ्र और शिर्क के साथ कोई लेन देन और बारगेनिंग नहीं करनी है। आपने न किसी से दबना है, न किसी के सामने झुकना है और न कोई आपको ख़रीद सके। तो वो वाक़या अल्लाह ताला ने बयान किया कि देखो, ये एक दौर था और वो बड़े बड़े वज़ीरों के बेटे, बड़े बड़े शहज़ादे और बड़े बड़े ख़ानदानी वो नौजवान थे, चंद नौजवान थे। और तादाद के बारे में अल्लाह ताला ने मना कर दिया कि तादाद गिनने की कोशिश मत करना, ना किसी से पूछने की ज़रूरत है। 4 थे फिर क्या हुआ, 5 थे फिर क्या हुआ, 7 थे फिर क्या हुआ। असल बात तो ये है कि वो क्यों भागे थे, उनकी कौम उनको दुश्मन क्यों बन गई थी, वो क्या कहते थे, कौम क्या कहती थी, कौम का क्या मुतालबा था। ये बात असल बात है जिसके ऊपर गौर करना चाहिए। और मालिक ने सूरह अल-कहफ के अंदर उनका नक्शा इस अंदाज से खींचा है, इन्नहुम फित्यतुम आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। इस कामों कि वो चंद नौजवान थे जो अपने रब के ऊपर ईमान ले आए थे और जब उनके ईमान की गर्मी ने उनको अपने माहौल के अंदर उठाया और जब वो उठे उस ईमान की दावत को लेकर, किसी की परवाह नहीं की, मालिक फरमाता है फिर हमने उनके दिल मजबूत किए और उनकी हदायत में और इजाफा कर दिया। और उन्होंने अपनी पूरी कौम को, अपने रिश्तेदारों को, अपनी उस पूरी पार्लियामेंट को, बादशाह को, जो रिश्तेदार थे आपस में, जान पहचान थी, करीबी लोग थे, उस पार्लियामेंट के अंदर वो नौजवान उठे और उन्होंने कहा कि कौम के लोगों, क्या हो गया है कि तुम ज़मीन और आसमान के रब को छोड़कर तुम ऐसों को पूजते हो, ऐसों को पुकारते हो जो ना नफ़े के मालिक है, ना नुकसान के मालिक है, और फिर उसके ऊपर कोई दलील भी नहीं लाते हो। इनकी दाताई, इनकी दस्तगीरी, इनकी मुश्किल कशाई, इनकी हाजत रवाई के ऊपर कोई दलील भी नहीं लाते हो और आंखें बंद करके अंधों की तरह अबाउजदाद के मुशरकाना दीन के ऊपर डटे हुए हो। फिर हमसे ये मुतालबा करते हो कि हम भी इनको दाता मान लें, हम भी इनको दस्तगीर मान लें, हम भी इनको मुश्किल कशा मान लें, नकली दस्तगीरों, मुश्किल कशाओं और गरीब नवाजों के हम भी नारे लगाना शुरू कर दें, हम भी इनके सामने रुकू और सजदे शुरू कर दें जिस तरह तुम कर रहे हो। कौम के लोगों, दलील लाओ। जब तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है तो फिर सुन लो कि तुम बिल्कुल बातिल के ऊपर, और तुम्हारी इज्तिमाइयत, तुम्हारे जत्थे, तुम्हारी हुकूमत तुम्हें अल्लाह के अजाब से नहीं बचा सकेंगे। तो जब इस तरह तरीके से उठे तो पूरे अवानों के अंदर एक ज़लज़ला आ गया और पूरी कौम की नज़रें इनके ऊपर जम गईं और उन्होंने इनको वहाँ उस वक्त दौर में FIR गोया कट गई, इनके खिलाफ पर्चे कट गए, गिरफ्तारी हो गई और फिर मौका दिया गया कि अभी भी मौका है, तुम जज्बाती हो गए हो और तुम्हारा खून अभी ज़रा नौजवानी का है, तुम किस तरह बाप दादा के दीन के दुश्मन बन गए और लात मारी है इसके ऊपर और कहते हो कि ये नया दीन, ये नई बात कि बस सिर्फ एक अल्लाह की बंदगी करें, उसी को पुकारें, उसी के सामने झुकें, उसी की नजरों न्याज है, उसी को पुकारना है, उसी पर तवक्कल और भरोसा है। और ये जो हमारे दूसरे हैं ये कुछ भी नहीं कर सकते, जर्रा बराबर खुदाई के अंदर, दाताई के अंदर, हाकमियत के अंदर इनका कोई दखल नहीं है। तो उसके बाद देखो वापस आ जाओ वरना वो सज़ा एग्जेम्पलरी पनिशमेंट दी जाएगी। तो उसके बाद उनको अल्लाह ताला ने ऐसा वहाँ माहौल बना दिया कि वहाँ से उनको भागने का, निकलने का मौका मिल गया।
اور پھر انہوں نے آپس میں مشورہ کیا، ان کا بھاگو یہاں سے، یہ نہیں چھوڑیں گے، یہ بڑی ظالم اور کافر اور مشرک قوم ہے، یہ مخلوق کی بجاری، یہ اللہ کے بندوں کے دروں کے اوپر سجدے کرنے والے، رکوع کرنے والے، یہ نظر ناز اور چڑھاوے چڑھانے والے، یہ کس طرح آپ کی بات کو مانیں گے؟ آج ان کا اقتدار ہے، زور ہے، اور اس طاقت کے نشے کے اندر مست ہیں اور بھول گئے اپنے مالک اور خالق کو، یہ تمہیں نہیں چھوڑیں گے، یہ مار دیں گے، لہٰذا اپنے ایمان کو بچاؤ، غاروں میں جا کے پناہ لو۔ تو اس انداز سے پھر دوسری بات یہ سامنے آئی کہ اللہ تعالیٰ نے وہاں ان کو 300 سال اور چند سالوں پر سلا دیا، اور اس کے بعد ان کی جو بات تھی وہ غالب آ گئی، بادشاہی بدل گئی، یعنی وقت گزر گیا، 3 صدیاں گزر گئیں، اور جو بات وہ چھپ کے کیا کرتے تھے وہ بات ایسی آ گئی کہ اس کی حکمرانی ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے وہ منظر بھی ان کو دکھانا تھا کہ دیکھو مایوس نہیں ہونا چاہیے انسان کو، اللہ تعالیٰ کس طرح حالات کو بدلی کرتا ہے، اور جو بات تم چھپ کر غار میں بھی جا کے کرتے ہوئے ڈرتے تھے، آج اس کا غلبہ ہے، آج اس کی حکمرانی ہے۔ اور پھر دوسری بات یہ اللہ تعالیٰ نے لائی کہ دیکھیے وہ جو اللہ کے نیک لوگ تھے، ولی اللہ تھے گویا سے ایمانوں میں، وہ بھی جب اٹھے ہیں، اور ایک نے کہا کہ کتنی دیر بعد اٹھے ہو، دوسرے نے کہا دن کا آدھا ایسا لگتا ہے یا کچھ تھوڑا سا اور اوپر ہو گیا ہوگا وقت، تو اس طرح 2 گروہ بن گئے۔ تو اولیاء اللہ ہیں، 300 سال گزر گئے، بادشاہیاں بدل گئیں، کتنے طوفان آئے، کتنے واقعات آئے، لیکن ان کو کچھ خبر نہیں ہے، غیب نہیں جانتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس انداز سے غیب کی یہ جڑ کاٹ دی جو ہر مشرک قوم اپنے اولیاء اللہ کے بارے میں کہ یہ جانتے ہیں، غیبانہ پکارو تو سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، سب ان کو خبر ہو جاتی ہے، علم ہو جاتا ہے، اس کی جڑ کاٹ دی اللہ تعالیٰ نے۔ تو اس واقعے کے اندر بڑا سبق ہے ہمارے لیے۔ آج گویا بالکل اسی ماحول کے اندر ہم پیدا ہو گئے، یقین کیجئے ہر طرف خدائیاں ہیں، ہر طرف پوری دنیا میں، یہ دولت والے کی خدائی ہے، یہ اقتدار والے کی خدائی ہے، اور یہ مسلک پرست، ہر طرف سے آپ کو جناب مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا جب آپ ایمان خالص کی بات کریں گے۔ کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے سوائے اللہ کی یقینی مدد اور اللہ کے اوپر بھروسہ، اور اللہ کے نام پر لے کر، اللہ کا نام لے کر اللہ کے اوپر اعتماد کرتے ہوئے اس قوم کے اندر اسی طرح اٹھا جائے، اور اس قوم کو اسی طرح دعوت دی جائے جس طرح سابق آپ نے دی تھی، اور ریئیکشن کے لیے اسی طرح تیار رہا جائے جس طرح اس قوم نے ریئیکشن کیا تھا۔ یہ قوم وہی ریئیکشن کرے گی، میرا تو ایک تجربہ بھی ہو چکا ہے، اور اس کے بعد بھی جہاں بھی یہ ایمان عقیدے کی بات کرو وہاں سے یہ اپنے اندر سے نکال دیتے ہیں۔ چاہے فوج کے اندر جب بات کی اس وقت فوج کے اندر سے نکال دیا گیا، پھر اپنے سول ماحول کے اندر آ کے اپنے علاقے گجرخان کے علاقے میں توحید کی دعوت دی، اور انہوں نے بھی پرچے کٹا کے ڈالا جیل میں 2.25 مہینے کے لیے، اور اس طرح کیس بنائے جیسے کہ میں ان کا دشمن ہوں، حالانکہ ایمان خالص کی وجہ سے میں تو ان کا خیر خواہ ہوں کہ جہنم منہ کھولے تمہارا انتظار میں ہے۔ تمہاری نمازوں کے باوجود، روزے، حج اور صدقات اور سب کچھ کرنے کے باوجود اگر تمہارے عقیدے کے اندر ذرہ برابر شرک رہ گیا، تمہیں ہمیشہ کی آگ کے اندر جانا پڑے گا۔ اللہ کے بندوں، پہچانو اپنے خیر خواہوں کو اور اپنے ان دشمنوں کو بھی پہچانو جنہوں نے تمہیں فرقوں میں بانٹا ہے، مسلکوں میں بانٹا ہے، گروہوں میں بانٹا ہے، اور کوئی سیاسی پارٹیاں بن گئی، کوئی مذہبی پارٹیاں بن گئی، پھر کس طرح ان کے چنگل میں پھنسے ہوئے ہو، یہ کس طرح جو شیطانی طاقتیں ہیں ان کے یہ خیر خواہ ہیں، اور تمہارے اصل غدار ہیں دین اسلام کے، اور تمہیں انہوں نے کہاں تک پہنچا دیا، جہنم کے کنارے تمہیں انہوں نے، تمہارے عقائدین نے، تمہارے اکابرین نے پہنچا دیا ہے۔ تو کب ان کے جال سے نکلو گے؟ مرنے کے بعد تو موقع ختم ہو جائے گا۔ جو مرتا جا رہا ہے جہنم کی آگ کے اندر جا رہا ہے، جو مرتا جا رہا ہے ان مسلکوں کی وجہ سے، شرک کی وجہ سے اور کفر کی وجہ سے، یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے، یہ تو ایک حقیقت ہے۔ اب تم نہیں مانو گے تو ظاہری بات ہے تمہیں بھی انہیں کے پیچھے جانا پڑے گا۔ لہذا عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ رکو، غور کرو اور سوچو کہ مار کہاں سے پڑی ہے، اور اپنے اصلی دین اسلام کی طرف پلٹو۔ اللہ کے بندو، انتہائی سادہ دین ہے اور پیارا دین ہے۔ اللہ تعالیٰ کی بندگی، اللہ اکیلا معبود ہے، بس اس کے سوا کسی اور کی بندگی نہ کی جائے۔ بس اس بات کے اوپر جماؤ دکھایا جائے، یہ نہیں کہ تھوڑی سی آواز چلے مخالفتوں کی اور اس کے بعد انسان پھسل جائے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بالکل جماؤ دکھاؤ، اللہ کا سچا وعدہ ہے، اللہ نے وعدہ کر لیا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اگر تم مومن بن جاؤ، صحیح معنوں میں مومن، قرآن کے مومن، صحیح حدیث کے مومن، اور تمہارا سر بلند ہوگا، اور پھر دنیا کی ذلت سے بھی اللہ تعالیٰ تمہیں بچا لے گا، اور آخرت کی جہنم کی آگ سے بھی بچا لے گا۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔